افسوس ایک دعا ہے میں چاہتا ہوں, میری عادت رہی ہے کہ جس نام کی مجلس پڑھتا ہوں اس سے منسوب ایک دعا مختصر سی ضرور پڑھواتا ہوں, آپ ساتھ میں پڑھیں. اور اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ بی بی والی صلوات آپ حضرات میرے ساتھ دوہرا لیں اور جنہیں یاد ہے وہ میرے ساتھ ہی پڑھیں. اللہم بلند آواز سے ہو رہا ہے, بی بی کا نام منانے کے لیے بی بی کی صلوات ہے. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بے عدد ما احاط بہ علمک. اس صلوات کا ثواب یہ ہے کہ جو یہ صلوات پڑھے گا میدان محشر میں ایک رسول کے یوں برابر کھڑا. اور اگر کوئی مومنہ پڑھتی ہے تو علماء نے کہا, یہ تو حدیث ہے, علماء نے کہا کہ وہ جناب فضہ کے بہنوں میں کھڑی ہے. آئیے